आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। नाज़रीन प्रोग्राम क्राइम वॉच में आपको खुशामदीद कहते हैं और हमेशा की तरह इसी दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि परवरदिगार हमें सच कहने और सच सुनने की तौफीक अता फरमा। नाज़रीन, आज भी जुर्म की बहुत सी कहानी और मुजरमों के अंजाम लेकर हाजिर हुए हैं। जो आज का रन डाउन है उसके अंदर बात करेंगे कि आज़ादी इजहार के ऊपर पाबंदी किस हद तक लगाई जा सकती है, मौलाना फजलुर रहमान के लॉन्ग मार्च के अंदर क्या क्या गैर कानूनी चीज़ें मुतवक हो सकती हैं, हुकूमत का इस हवाले से क्या कहना है, मौलाना फजलुर रहमान का इस हवाले से क्या दलीलें वो देते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे डॉक्टर्स की हड़ताल की, पेशावर के हवाले से फैसला महफूज कर लिया गया है और डॉक्टर्स की काफ़ी सरजनिश की गई है, जबकि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को भी नहीं बख्शा, उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा बरहम नज़र आए। इसके अलावा आज जस्टिस कासिम अली खान लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने CCPO लाहौर और पंजाब पुलिस का पोल खोल के रख दिया है। वो कहते हैं कि अगर 1000 केसेस का फॉरेंसिक करवाया जाए तो शायद एक केस दुरुस्त अंदाज के अंदर तफ्तीश किया गया हो, बाकी 999 केसेस सिर्फ और सिर्फ तफ्तीशी की गफलत, उसकी नाअहली की बुनियाद के ऊपर खराब हो जाते हैं। प्रोग्राम का आगाज करना और आगाज से पहले अपने पैनल्स का आपके साथ तारुफ करवाना चाहूंगा। फैसल मलिक एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम के अंदर, अपने शोबे से मुतालिक अपनी आरा का इजहार करते रहेंगे। बात करेंगे लॉन्ग मार्च की और ये इंतहाई हैरत अंगेज है मेरे लिए और जमहूरी जहन रखने वालों के लिए कि 126 दिन धरना देने वाली हुकूमत जब इक्तदार के अंदर आती है तो फिर वो लोगों के एहतजाज के ऊपर इतराज़ करती है, बरहम नज़र आती है, हुकूमत गिराने को गैर आइनी इकदाम कहती है। हुकूमत को अगर प्रोटेस्ट किया जाता है तो इस हवाले से क्या गैर आइनी हो सकता है, ये हम अपने आइनी माहिर से जानेंगे। इस वक्त टेलीफोन लाइन के ऊपर हमारे साथ हमारे रिपोर्टर अली उस्मान मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान इस हवाले से क्या तैयारी कर रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की क्या तैयारी है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला का ये चैलेंज है मौलाना फजलुर रहमान को। गुज़िश्ता रोज़ ये चैलेंज उन्होंने दिया और उन्होंने कहा कि वो खैबर पख्तूनख्वा की सड़कों के ऊपर लॉन्ग मार्च मौलाना फजलुर रहमान का नहीं होने देंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अली उस्मान, अली उस्मान से मज़ीद तफ़सील जानते हैं। जी अली उस्मान। जी बिल्कुल, देखिए ये अब बात की जाए तो 27 अक्टूबर की काल है और सबसे बड़ा जो एहतजाजी रैली है या आजादी मार्च के जो रैलियां निकलेंगी यहाँ से आजादी मार्च के लिए वो खैबर पख्तूनख्वा ही उसका मरकज है, क्योंकि तमाम तर मदारस जो हैं और उनके ज्यादातर जो तुलबा हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के मदारस से ही मुंसलिक हैं और मौलाना का जो असर रसूख है वो भी हम देखते हैं कि डेरा इस्माइल खान और उसके आसपास के जो इलाके हैं वहाँ तक काफ़ी उनका जो एक कारकुनान उनके मौजूद हैं, मजहबी कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो मौलाना साहब के साथ जो है वो खड़े। लेकिन अली उस्मान जो चीज समझ नहीं आ रही मुझे वो ये है कि 27 अक्टूबर एक कौमी दिन के ऊपर मनाया जा रहा है कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए, मौलाना फजलुर रहमान ने ये अनाउंस कर दिया है कि वो कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए निकलेंगे, लेकिन ये लॉन्ग मार्च जो आजादी मार्च के नाम से किया जा रहा है ये कन्वर्ट कहां पर जाकर होगा, कहां पर यह हुकूमत मुखालिफ एजिटेशन बन जाएगा, इस हवाले से मौलाना को वजाहत की है? जी बिल्कुल, देखिए मौलाना साहब जो हैं उनकी जानब से हम ये एक तो बात ये तय है कि कारकुनों को जो बात बताई जा रही है वो कुछ और है, जो मीडिया को बात बताई जाती है वो कुछ और है और सियासी बयानियां मौलाना साहब का कुछ और है, क्योंकि जो यहाँ पे फंड रेजिंग हो रही है मदारस से वहाँ पे कारकुनों से जो फंड लिया जा रहा है वो जो पर्चियाँ हैं उनके ऊपर तहरीर है नमूसे रसालत के नाम पे ये फंड जो है वो इकट्ठा किया जा रहा है, तो कारकुनान से भी हम देख रहे हैं कि वहां पर कारकुनान के साथ मौलाना साहब का बयानिया और है, उनसे सवाल भी किया गया था जो उनके यहाँ के लोग हैं और उल्मा हैं कि आप लोग नमूसे रसालत के नाम पर यहाँ से फंड इकट्ठा क्यों कर रहे हैं, तो उनका कहना था कि जो दीन है उसको जो खतरा है उसके तहफ्फुज के लिए वो हम वक्त तैयार है, उनसे ये भी सवाल किया गया कि आया अब तो कोई इस तरह का मामला जो है वो मौजूद नहीं है तो फिर इसका क्या मुफाद है, तो उसका कोई वाज़े जवाब उनकी जानब से नहीं दिया गया कि आया फंड जो है वो हम देखते हैं कि जो रसीदें हैं कोई 100 दे रहा है, 1000 दे रहा है, कारकुन कोई 1500 दे रहा है, उसके ऊपर जो है मजहबी कार्ड जो है वो यहाँ पर डेरा इस्माइल खान जो अतराफ के मदारस है
अली उस्मान जो केपीके के लोग हैं माशाल्लाह काफी समझदार लोग हैं, क्या उनको ये बात समझ नहीं आ रही कि यहां पर कार्ड दिखाया कुछ जा रहा है, खेला कुछ जा रहा है, छुपाया कुछ जा रहा है, दिखाया कुछ जा रहा है, क्या उनको इस बात की समझ नहीं आ रही? हाँ जी बिल्कुल, देखिए जो मजहबी कारकुनान होते हैं इनकी एक अपनी वाबस्ती होती है और मदारस के अंदर जो माहौल होता है उसके अंदर जैसे ही कारकुनान को ढाला जाता है तो वो उसके मुताबिक ही अपने तमाम तर जो इकदाम हैं या जो फैसले हैं उनके ऊपर लबैक कहते हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान भी एक यूनिटी जो है वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कारकुनान जो है वो सियासी मकासद के लिए जो है अगर इस्तेमाल करेंगे या इस तरह के इश्तहारात अपने इलाके में वो छापेंगे तो फिर ये जो सरगर्मी है इसको नुकसान पहुंच सकता है। तो हम देख रहे हैं कि इस वक्त मौलाना साहब का जो बयानिया है उसी के ऊपर नून लीग और पीपल पार्टी की जो क्यादत है उसको भी तहफ्फुजात है कि आया आप जो फंड रेजिंग कर रहे हैं इसके ऊपर हमें क्लियर किया जाए कि बाद में ये ना हो कि यहाँ पे इस्लामाबाद में भी मजहबी कार्ड के नाम पे नारे लगाए जाएं। अगर ये सियासी एजेंडा है तो उसको ही सामने रखा जाए, लेकिन जो ऑन द ग्राउंड सूरत हाल यही है कि जो कारकुनान है उनसे अभी भी हम देख रहे हैं कि मजहबी कार्ड इस्तेमाल करके ही तमाम तर जो फंड हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में इकट्ठे किए जा रहे हैं। और अभी तक हम देख रहे हैं कि जो आजादी मार्च है उसको अब कहा जा रहा है कि योम जहती कश्मीर के नाम से भी मंसूब किया जाएगा, लेकिन तमाम तर सियासी मकासद हैं जिसके लिए हम देख रहे हैं कि पीपल पार्टी और जो दीगर यहाँ पे क्यादत है वो भी मुशावरत कर रही है कि आया कब तक है मामला तय पाए और वो जो मौलाना साहब की यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में क्यादत है उनसे मिल बैठ। बहुत बहुत शुक्रिया अली उस्मान, आपने तफसील के साथ हमें आगाह किया कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो क्या रहा है। एक जानिब हमारे रिपोर्टर का कहना यह है कि नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से फंड रेजिंग की जा रही है, मदरसे के जो बच्चे हैं उनका माइंड मेकअप किया जा रहा है कि हम ये नामूसे रिसालत के लिए कर रहे हैं। दूसरी जानिब यह कहा जा रहा है कि ये कश्मीरियों के साथ यकजहती के तौर के ऊपर मनाया जाएगा। तीसरी जानिब यह कहा जाता है कि हुकूमत गिराने का एजेंडा है, हम वहां जाकर धरना देंगे। जो चीज नजर आ रही है वो तमाम लोगों के ऊपर आया है कि ये तमाम तर मामला हुकूमत गिराने के लिए है। हुकूमत गिराने के हवाले से जब उनसे सवालात किए जाते हैं तो उसका कुछ गोलमोल सा जवाब दिया जाता है। सो मौलाना फजलुर रहमान के मकासद, मौलाना फजलुर रहमान का एजेंडा, मौलाना फजलुर रहमान का टारगेट किसी से पोशीदा नहीं है, लेकिन फिर इसे कैमोफ्लैज क्यों किया जा रहा है? क्या लोगों की आंखों के अंदर धूल झोंकी जा रही है? क्योंकि इस मुल्क का आइन किसी किस्म के एहतजाज से आपको नहीं रोकता, किसी किस्म की पॉलिटिकल एक्टिविटी से आपको नहीं रोकता, लेकिन इस हवाले से भी अगर देखा जाए तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिजर्वेशन है। मौलाना फजलुर रहमान इस हवाले से क्या कहते हैं, अपने धरने के हवाले से उनका क्या कहना है, पहले वो सुन लीजिए। अक्टूबर को जब पूरी दुनिया में कश्मीरी आवाम इस दिन को यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं, हम उनके साथ भरपूर यकजहती का इजहार करेंगे। यकजहती के उन्हीं मुजाहिरों के साथ इस्लामाबाद की तरफ मार्च शुरू हो जाएगा। ये आज़ादी मार्च होगा, पूरे मुल्क से काफिले रवाना हो जाएंगे और इस्लामाबाद पे आकर दम लेंगे। डी चौक तक आए पहली स्कीम, फिर अगर रुकावट डाली गई तो दूसरी स्कीम, फिर अगर रुकान डाली गई तो तीसरी स्कीम, इस सब के फैसले की हम जल्दी उठने के इरादे से नहीं आ रहे हैं। इस हुकूमत को चलता करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। हम सब के साथ रबते में हैं और सबके एतमाद के साथ हम फैसले कर रहे हैं। कोई तब्दीली इसमें ना कोई हमें कह रहा है तब्दीली के लिए, न हमारा इरादा है। अकेले डेट अनाउंस कर रहे हैं अपनी पार्टी के लोगों के साथ बैठ कर, नून लीग और पीपल्स पार्टी नहीं है, नून लीग के साथ तय हुआ करेंगे, ये समझा जाए कि वो नहीं है आपके साथ। मेरे ख्याल में ये बड़ा फुरसुदा किस्म का सवाल है जो आप कर रहे हैं। मेरी गुजारिश नहीं जी, अभी आपके सामने हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपके सामने आपके आपके सवाल को भी मैं समझ रहा हूँ, इसके सवाल को भी समझ रहा हूँ, फिर कहता हूँ वो हमारे साथ। आप कुछ भी कहें, आप कुछ भी कहें, कोई जरूरी नहीं है। हमें पता है कि हमने कहाँ कहाँ रहकर और किस स्ट्रेटजी के साथ आना।
مولانا فضل الرحمان کی گفتگو سنی، وہ خود بھی فوکس نظر نہیں آتے، یوں لگتا ہے کہ وہ چیزوں کو چھپا رہے ہیں، لیکن کن چیزوں کو چھپا رہے ہیں؟ جو عوام کو پہلے سے معلوم ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے، کیا دکھایا جا رہا ہے، کیا چھپایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بلاول بھٹو زرداری، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما، مرکزی رہنما، ان کا کیا کہنا ہے؟ وہ اس دھرنے کے اندر کس حد تک شرکت کریں گے؟ اگرچہ ان کے والد یہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری نیک تمنائیں اور ہماری تمام تر کوششیں اور خواہشیں جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہوں گی، لیکن بلاول بھٹو زرداری کیا کہتے ہیں وہ سن لیجیے۔ کہ سارے اپوزیشن پارٹیز کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ دھاندلی زدہ حکومت دھاندلی کی وجہ سے آئے ہیں، ایک سال میں معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے اور ان کو گھر جانا پڑے گا۔ پارٹی کا اجلاس بلایا ہے تاکہ ہم اپنا پارٹی سے مشورہ کریں کہ ہم کیسے کس حد تک مولانا کا مدد کر سکیں، ہم کیسے کس حد تک مولانا کے ساتھ پارٹیسپیٹ۔ جہاں دیدہ سیاستدان شیخ رشید احمد نے بھی اس صورتحال پر تبصرہ کیا ہے، وہ کوئی بات ایسی نہیں جانے دیتے جس کے ساتھ وہ اپوزیشن کے اوپر پوائنٹ سکورنگ کر سکیں۔ ان کا اس دھرنے کے حوالے سے کیا کہنا ہے؟ پہلے تو وہ مولانا کو مچھروں سے ڈراتے رہے کہ راولپنڈی اسلام آباد کے اندر مچھر بہت زیادہ ہے، احتیاط کیجئے، ڈینگی ہو سکتا ہے۔ اب ان کا کیا کہنا ہے ذرا سنیے۔ دیکھیں، میں نے بات کی ہے، اگر پانچ آدمیوں کو عمران خان رہا کر دے تو سب دھرنا شرنا جو ہے دھڑن تختہ ہو جائے گا۔ عمران خان دھرنے کو قبول کر لے گا، ان پانچوں لوگوں کو نہیں چھوڑے گا۔ عدالت چھوڑ دے تو کہہ نہیں سکتا۔ پانچ لوگوں کو این آر او مل جائے تو یہ دھرنے ورنے ختم ہو جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کافی سخت زبان استعمال کیے ہوئے ہیں۔ فیصل واڈا نے آج گفتگو کی، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ہم ایسا ان کو بٹھائیں گے کہ یہ کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہیں گے۔ فیصل واڈا کی گفتگو بھی سن لیجئے، پھر اس کے اوپر تبصرہ کرتے ہیں۔ اب یہ کہ بالکل جی، ایسے بہت سارے کارٹون آئے زندگی میں اور چلے گئے، اور ہم بھی، گورنمنٹ بھی ان کو بٹھائے گی، اس بار ایسا بٹھائے گی ان کو کہ کھڑا ہونا ان کا مشکل ہو جائے گا، تو ہم بھی بے صبری سے ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ جی فیصل ملک صاحب، اب یہ ساری صورتحال آپ کو سنائی ہے تاکہ آپ کو یہ معلوم ہو سکے کہ اس ملک کے مقتدر سیاستدان اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون گم و گو کی کیفیت میں ہے، اس لیے ہم نے کوشش ہی نہیں کی کہ ان کا کوئی شارٹ جو ہے وہ چلایا جا سکے۔ جن جماعتوں کا پوائنٹ آف ویو بہت زیادہ کلیئر ہے وہ ہم نے آپ کو دکھایا۔ اب صورتحال آپ کے سامنے ہے، تین قسم کے پوائنٹ آف ویو چل رہے ہیں۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے، پھر بات کشمیر کے ساتھ یکجہتی کی جا رہی ہے، اور پھر حکومت گرانے کی بات کی جا رہی ہے۔ یعنی کہ تین ایجنڈے ہیں، تین شیلڈز بنا رکھی ہیں۔ اور اگر ہم شیلڈز کی بات کریں تو وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ بچوں کا اس حوالے سے استعمال جو ہے وہ نہیں ہونے دیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ معصوم بچوں کو جو نابالغ ہیں، جن کی عمر 16-17 سال ہے اور وہ 18 سال کے نہیں ہیں، ان کو اگر احتجاج کے اندر لایا جائے گا تو یہ غیر قانونی ہوگا۔ آپ اس ساری صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا لوگوں کو مختلف آرگومنٹس دے کے، لوگوں کو مختلف نظریات دے کے اپنے مقاصد حاصل کرنا قانونی ہے؟ اور پاکستان تحریک انصاف کا کسی جلسے جلوس کو روکنے کے لیے کہنا، کیا یہ قانونی ہے؟ اور مولانا فضل الرحمان کے جلسے میں جو نوجوان بچی ہیں، جو نابالغ ہیں، ان کو لے کے آنا کس حد تک آئینی اور قانونی ہے؟ ان تمام ایشوز کے اوپر میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں گائیڈ کیجیے۔ سب بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر تو یہ بھی الیگیشن ہے، ان کے مخالفین جو الزام لگاتے ہیں کہ یہ 10 سال کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے اور اتنا زیادہ فنڈ ان کو دیا گیا، گورنمنٹ نے دیا ان کو کہ کشمیر کے اوپر کچھ کام کریں، لیکن انہوں نے ذرا برابر بھی کوئی پیش رفت نہیں کی کشمیر کاز کے اوپر، اور جو 10 سال کا جو فنڈز ہے اس کی کوئی آڈٹ نہیں ہوا۔ دوسری طرف جونسن ہے نا، اب چونکہ یہ خود اقتدار میں نہیں ہے، اس لیے جونسن بے چین ہے اقتدار کی خاطر، اور مختلف جونسن ہے نا جذباتی ایشوز جونسن ہے نا عوام کے، ان کو لے کے اس کے اوپر سیاست جونسن ہے چمکانے کی کوشش۔ ناموس رسالت کی بات کر رہے ہیں تو، اور ناموس رسالت کے اوپر پاکستان کا کوئی بھی شہری جو ہے، اور بالخصوص وہ مسلمان ہے، وہ اس کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن اس قسم کے ایشوز کو اٹھانا جبکہ آپ کا یہ ایجنڈا نہ ہو، جبکہ یہ ایشو نہ ہو، کیا مناسب ہے؟ اس کی قانون کی حد تک اجازت دیتا ہے کہ نان ایشوز کو آپ ایشو بنائیں، لوگوں کے جذبات کو آپ سیخ پا کریں؟ کیونکہ اس وقت ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی ایشو نظر نہیں آ رہا اس ایجنڈے میں۔ رہ صاحب، یہی تو بات ہے کہ کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں اور نہ ہے اس وقت چل رہا تحفظ ناموس رسالت کے اوپر،
تو خام خواہ پھر یہ سیاست اپنی چمکا رہے ہیں، خام خواہ سیاست ویسے کر ملک رہے ہیں. صاحب بڑی بدقسمتی ہے اس قوم کی، اس ملک کی، اس ملک کے مسلمانوں کی کہ اس قوم میں جب بھی حکومت کو گرانے کی بات آئی ہے سابقہ ادوار کے اندر دیکھ لیں تو ہم نے مذہبی کارڈ کو استعمال کیا، ہم نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، نعوذ باللہ، میں معافی چاہتا ہوں، میں بڑی توبہ استغفار کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں کہ ہم نے اس کارڈ کو استعمال کرنے کی کوشش کی. ایسی مقدس ہستی، ایسی جو شخصیت ہے جو سب کے لیے قابل احترام ہے اور مسلمان ناموس رسالت کے اوپر اپنی جان دینے کو فخر سمجھتے ہیں، اس ایشو کو آپ لے کے چل رہے ہیں جبکہ وہ ایشو ہے ہی نہیں. بالکل جی، یہ تو جو ہے عوام کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے اپنے اندر کے جو مقاصد ہیں وہ کیا مقاصد ہیں اور وہ اس کے اوپر جو انسان یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ کوئی دین کی خدمت نہیں کر رہے ہیں، الٹا دین کو بدنام کر رہے ہیں. ان کے سیاسی مخالفین تو یہاں تک کہتے ہیں کہ یہ دین کی خدمت نہیں کر رہے، یہ دین کو بدنام کر رہے ہیں. سیاسی مخالفین تو یہاں تک کہتے ہیں کہ حضور پاک نے تو سبز رنگ کی پگڑی پہنی تھی اور انہوں نے تو سفید رنگ کی پگڑی پہنی تھی. یہ تو لوگوں کے عقائد کی بات ہے، ہمیں اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ ہماری عدالتیں کیا اس بات کو ڈٹرمن کر سکتی ہیں کہ یہ ایشو ہے یا نہیں ہے، کیا اس ایشو کے اوپر کوئی سیاست کھیلی جا رہی ہے، لوگوں کے جذبات کو ابھارا جا رہا ہے، ملک کے اندر کوئی وائلنٹ ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیا ہماری عدالتیں اس بات کو آبزرو کر سکتی ہیں، یہ رائٹ قانون ہماری عدالتوں کو دیتا ہے؟ رائے صاحب اس حد تک تو جو ہے قانون میں، جو ہے قانون کے امبیٹ میں عدالتوں کے پاس اختیار ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ کوئی وائلنس نہ ہو، کوئی یہ دیکھیں کہ جو ہے وہ کوئی امن عامہ کا مسئلہ نہ پیدا ہو، کوئی غیر قانونی مسئلہ نہ، جو ایشو نہ کھڑا ہو. یا اتنی بات کرنا کہ ہم تحفظ ناموس رسالت کے لیے جو ہے نا لانگ مارچ کریں گے، تو اس کے اوپر تو ہر بندہ پاکستان کا جان بھی قربان جو کرنے کے اوپر تیار ہے. اس ایشو کے اوپر سیاست کرنی یہ نہیں. ہماری جو عدالتیں ہیں وہ کیسے اس بات کو ڈٹرمن کر سکتی ہیں کہ آپ جو ایشو لے کے چل رہے ہیں یہ ایک نان ایشو ہے، آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں؟ کیا ہماری عدالتیں اس حوالے سے فوکس کر سکتی ہیں، اس چیز کو ڈٹرمن کر سکتی ہیں؟ نہیں، یہ سر ان عدالتوں کے ایمبٹ سے باہر ہوگا، کیونکہ یہ ٹوٹلی ایک سیاسی مسئلہ ہے جو کہ پارلیمنٹ میں ایڈریس ہونا ہے اور اس کو اوپر ڈبیٹ ہونی ہے کہ یہ کیا سیاست کو اس میں الاؤ ہے کہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے کسی نان ایشو کو جو ایشو بنا کے اور اس کے اوپر دین کا اتنا بڑا جو ہے نا بات کر کے اور اس کے اوپر سڑکوں کے اوپر جو حکومت مخالف تحریک شروع کر دیں. چلیے، ایک رخ اس کا یہ ہو گیا، اس ساری سٹوری کا ایک رخ یہ ہو گیا کہ آپ مذہبی کارڈ کے حوالے سے کام کر رہے ہیں اور آپ آگے جا کے کیا کرنے والے ہیں یہ عدالتیں اس حوالے کو، اس معاملے کو ڈٹرمن نہیں کر سکتی. اب دوسرا ایشو یہ آ جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کل ببانگے دوہل یہ کہتے ہیں کہ وہ خیبر پختونخوا کی سڑکوں کے اوپر اس ریلی، اس جلوس کو نکلنے نہیں دیں گے، بلکہ انہوں نے سینہ ٹھوک کے چیلنج کیا ہے مولانا فضل الرحمان کو کہ آپ ریلی نکال کے دکھائیں. کیا کسی کو اس طرح ریلی نکالنے سے روکا جا سکتا ہے؟ آئین کیا کہتا ہے؟ اور وہ لوگ جو 126 دن دھرنا دیتے ہیں، جو سڑکوں کے اوپر احتجاج کرتے ہیں حکومت کو گرانے کے لیے، کبھی وہ یہ نہیں سوچتے کہ آئینی طریقے سے گرانی ہے، غیر آئینی طریقے سے گرانی ہے، ہوا کیا؟ یہ بات کی بات ہے، لیکن ان کے جو موٹیوز تھے اس کے اندر یہ نہیں تھا کہ کس انداز کے اندر گرانی ہے. جب 126 دن کا دھرنا دیا تو ان کا مقصد صرف یہ تھا کہ حکومت کو گرا دیا جائے، طریقہ آئینی ہو غیر آئینی ہو حکومت گرنی چاہیے. آج وہ لوگ احتجاج روکنے کی باتیں کرتے ہوئے، دھرنا روکنے کی باتیں کرتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، اور کیا قانون اور آئین اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ کیونکہ جب پاکستان تحریک انصاف کا دھرنا ہوا تو پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اور یہاں پر تمام تر سٹرنتھ پی ٹی آئی کی موجود تھی، اور اس سٹرنتھ کو بڑے آرام کے ساتھ، پروٹوکول کے ساتھ، پولیس کے حصار کے اندر اسلام آباد تک جانے کی اجازت دی گئی تھی. جی رائے صاحب، بالکل صحیح بات ہے، لیکن ہمارے جو لا ہیں اس کے مطابق جو ہے کے پی کی گورنمنٹ جو ہے ان کو نہیں روک سکتی. ہر بندے کا جو ہے یہ اس کا قانونی حق ہے، اس کا آئینی حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے اور اگر کوئی ریلی نکالنا چاہے پیسفل پروٹیسٹ کرے. لیکن اگر وہ پروٹیسٹ تو کوئی بندہ ہی یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اس بات کو کیسے فورسی کر رہے ہیں کہ یہ وائلنٹ ہو جائے گا، یہاں خون خرابہ ہوگا، جب مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہمارا دھرنا پرامن ہے
اور ہم پر امن انداز کے اندر اسلام آباد ڈی چوک جائیں گے اور وہاں پر دھرنا دیں گے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم پارلیمنٹ کے اوپر قبضہ کر لیں گے. ماضی کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہ جلوس بھی اسلام آباد تک پہنچ گئے جنہوں نے یہ کہا کہ ہم پارلیمنٹ کے اوپر قبضہ کر لیں گے, جنہوں نے یہ کہا کہ ہم عدالتوں کے اوپر قبضہ کر لیں گے, اور تو اور وہ لوگ اپنے گندے کپڑے پارلیمنٹ کی دیواروں کے اوپر سکھاتے رہے. ماضی کے اندر تو ان لوگوں کو بھی نہیں روکا گیا. رائے صاحب یہ بات جو ہے وہ بالکل بجا ہے, لیکن ڈی چوک کے پر جا کے وہاں پہ دھرنا دینا اور وہاں پہ پروٹیسٹ کرنا تو یہ تو جو ہے اس کو تو قانون تو منع نہیں کرتا, لیکن کوئی ایسی بات جس کو جو ہے آپ ملائن کرنے کی کوشش کریں جو کہ نیشنل کاز ہے, جیسے کشمیر کا مسئلہ ہے, اس کو آپ جو ہے نا ملائن کر کے کسی اور رنگ میں اس کو ڈھالنے کی کوشش کریں, جیسے ان کے سیاسی مخالفین کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ کشمیر کاز کو سیبوٹاج کرنے کے لیے. اور آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی کہا کہ اگر مولانا فضل الرحمان 27 اکتوبر کو یکجہتی مارچ کشمیریوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کو کسی اور انداز کے اندر لے کر جائیں گے تو یہ بھارت کی وکٹ کے اوپر کھیلنے کے مترادف ہوگا. جی بالکل, ان کو ان کی تو بڑا سافٹ کوشچن ان کی جو بات کو جو ان سے نا اپ گریڈ کرنے کی بات ہوگی. لیکن یہ نقطہ نظر ہے نا, یہ ایک نقطہ نظر ہے, آپ کسی کے نقطہ نظر کو قانون نہیں بنا سکتے. جبکہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا یہ ہے کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے نکلے ہیں اور دھرنا ہم جا کر جب ڈی چوک کے اندر دیں گے وہ حکومت کو ہٹانے کے لیے ہوگا. سر بات تو یہ ہے کہ آپ جو ان سے جس کے لیے نکلے ہیں آگے جا کے آپ اپنا جو ہے وہ نظریہ ہی بدل لیں, کسی ایک نظریہ پہ رہے نا. اس وہ دن جو ان سے ہے اس دن مختص کیا گیا کہ جو ہے ہم نے کشمیریوں کے لیے آواز بلند کرنی ہے, ان کے لیے جو ان سے نا سب کچھ ہم نے جتنا پاکستان کر سکتا ہے پروٹیسٹ وہ کرے گا, تو اس کو جو ہے نا سیبوٹاج کرنا ہے آپ نے. اچھا ویسے ملک صاحب یہ آپ کا نقطہ نظر ہے, پاکستان تحریک انصاف کا نقطہ نظر ہے, لیکن میں اس سے بھی اختلاف کروں گا, مجھے اس میں بھی کوئی وزن نظر نہیں آتا. لیکن ایک چیز جو وزیر تعلیم کہہ رہے ہیں مجھے اس میں وزن بلکہ بہت زیادہ وزن نظر آتا ہے کہ نابالغ بچے جن کی عمریں 18 سال سے کم ہیں ان کو آپ مدرسوں سے لے کر نکلیں گے, آپ ان کو ہیومن شیلڈ بنائیں گے تو یہ معاملہ غیر قانونی ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم اس حوالے سے ان لوگوں کو جلسہ جلوس کرنے سے دھرنا ریلی سے روکیں گے, اگر وہ بائی فورس روکیں گے تو میرا خیال ہے کہ یہ غیر مناسب ہوگا. کیا اس حوالے سے عدالت سے کوئی ریلیف لیا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی عام شہری عدالت کے اندر جا سکتا ہے یا پھر صرف وہ بچے جن کے جو لوگ ان مدرسوں کے اندر پڑھ رہے ہیں ان کے کوئی لواحقین عدالت کے اندر جا سکتے ہیں اور یہ استدعا یہ پرے کر سکتے ہیں کہ 18 سال سے کم عمر بچوں کو اس احتجاج اس دھرنے کے اندر لانے پر پابندی لگائی جائے؟ بالکل رائے صاحب, یہ تو بڑا کلیئر قانون ہے, چائلڈ بانڈڈ لیبر ایکٹ جو ان سے نا وہ اس کے اوپر جو گرفت کرتا ہے. آپ جس بندے کو اگر اس کو رائٹ آف ووٹ ابھی تک نہیں ملا, اگر ابھی تک وہ بالغ نہیں ہوا تو وہ پولیٹکس کیسے کر سکتا ہے, وہ دھرنے میں شامل کیسے ہو سکتا ہے, وہ بچے جو ان سے ہیں وہ آ کے تو پروٹیسٹ کیسے کر سکتے ہیں, اور پھر یہ مدارس کے بچوں کو آپ سڑکوں کے اوپر لے کے ہیں تو یہ تو ٹوٹلی ان لیگل ہے. وہاں پہ بچے بھیجے جاتے ہیں پڑھائی کے لیے, نہ کہ سیاست کے لیے, نہ کہ جو ان سے نا فضل الرحمان کے اپنے جو ہے مقاصد ان کو پورا سرو کرنے کے لیے. یہ تو بالکل غیر قانونی ہے, اس کے اوپر تو عدالتوں کا اختیار ہے اور باقاعدہ کوئی جو ہے پرماننٹ انجنکشن یا ٹیمپریری انجنکشن گرانٹ ہو سکتا ہے اس بات کے اوپر. اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے ہائی کورٹ سے بھی رجوع کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. ممکن ہے کہ پشاور ہائی کورٹ یا پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آنے والے چند دنوں کے اندر کوئی پٹیشن اس حوالے سے فائل کر دی جائے. بہر مولانا فضل الرحمان آپ سے ہمیں صرف اتنا ہی کہنا ہے کہ آپ جو کرنے جا رہے ہیں, جو آپ کا گول ہے, جو آپ کا موٹیو ہے, اس کو فوکس کیجئے, وہی عوام کو بتائیے, لوگوں کو چھپی ہوئی چیزیں مت دکھائیے اور جو سامنے روز روشن کی طرح آیا ہیں چیزیں ان کو چھپانے کی کوشش مت کیجئے, اور مذہب کے نام کے اوپر دین کے نام پر خدا را سیاست نہ کیجئے. دین سیاست سے الگ ہے یا نہیں ہے یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن جب آپ دین کے نام کے اوپر مذہب کے نام کے اوپر اس قسم کے کھیل کھیلیں گے تو لوگ پہلے ہی مذہبی جماعتوں کو بہت زیادہ اپریشیٹ نہیں کرتے, لوگوں کی دوریاں دین کے ساتھ مذہبی جماعتوں کے ساتھ مزید بڑھتی چلی جائیں گی, یہ آپ کے لیے بھی نقصان دہ ہے. ممکن ہے کہ آپ حکومت گرانے کے اندر کامیاب ہو جائیں, لیکن ان دا لانگ رن آپ نے بھی اللہ کے حضور جانا ہے اور پھر
جس شخصیت کے نام کے اوپر، جس اعلیٰ ترین شخصیت کے نام کے اوپر یہ آپ سب کچھ کر رہے ہیں، یہ جو ناموس رسالت کی بات کر رہے ہیں، آخرت میں ان کو بھی تو منہ دکھانا ہے۔ وقت تو ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی ہمارے پاس موجود ہیں، ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس ملک کے اندر عجیب رنگ ہیں، عجیب ڈھنگ ہیں۔ اس ملک کے اندر تب تک آپ کی بات نہیں سنی جاتی جب تک آپ ہڑتال نہ کر دیں، جب تک آپ لوگوں کے لیے اذیت کا باعث نہ بن جائیں۔ یہ ماضی کے اندر بھی دیکھنے میں آیا، ماضی کے ادوار میں ماضی کی حکومتیں بھی یہی کچھ کرتی رہی ہیں، اور آج حکومت جو تبدیلی کی دعوے دار ہے وہ بھی یہی کرتی نظر آتی ہے۔ لوگ جب اپنی ڈیمانڈ پیش کرتے ہیں، لوگ جب اپنی بات کرتے ہیں، جو لوگ آپ کے ساتھ پرسکون انداز کے اندر اپنے مطالبات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، تو نہ جانے ہماری حکومتیں وہ ماضی کی ہوں یا موجودہ ہوں، ان کی بات کیوں نہیں سنتے۔ اور پھر یہی ہوا پشاور کے اندر، آج تقریباً 10واں روز ہے کہ ڈاکٹرز ہڑتال کے اوپر ہیں، او پی ڈیز بند کر دی گئی ہیں، لیکن حکومت ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج اسلام آباد، آج پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بھی اس حوالے سے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ اس فیصلے کے اندر جہاں ڈاکٹر سے یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ کو اس بات کی اجازت کس نے دی کہ آپ کسی مریض کا علاج کرنے سے انکار کریں، وہاں حکومت کی بھی بہت زیادہ سرزنش کی گئی۔ خیبر پختونخوا حکومت کو یہ کہا گیا کہ آپ کو معاملے کو ہینڈل کرنا نہیں آیا، پہلے آپ کے پاس کتنے ڈاکٹر ہیں، جو باقی بچے کچھ ڈاکٹر ہیں آپ ان کو بھی ناراض کیے ہوئے ہیں، آپ معاملے کو درست انداز کے اندر، درست سمت کے اندر ہینڈل نہیں کر پا رہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر علی عثمان موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا تھا۔ جی علی عثمان، آج پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کافی سخت ریمارکس دیے، حکومت خیبر پختونخوا کی سرزنش ہوئی، ڈاکٹروں کو بھی کھینچا ہے اور یہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، مزید کیا ریمارکس ہیں چیف جسٹس کے؟ جی بالکل، دیکھیے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے یہاں پہ بھرمی کا اظہار کیا ہے، نہ بلکہ انہوں نے ڈاکٹروں کے کردار پہ سوالات اٹھائے، بلکہ جو صوبائی حکومت کی حکمت عملی تھی اس پر بھی انہوں نے سوالات اٹھائے۔ انہوں نے سوال کیا جو صوبائی حکومت کے وکیل تھے کہ آیا یہاں پہ جو لاٹھی چارج ہوا ہے یہ کس کے حکم پر کیا گیا، جس پر بتایا گیا انہوں نے کہ یہ ڈی سی صاحب کو باقاعدہ طور پر ریٹن دیا گیا تھا لیڈی ریڈنگ ہسپتال کی جانب سے، تو اس پہ جو ہے یہ جو تمام تر لاٹھی چارج ہے وہ جب پرامن جو مظاہرین تھے جب ان کی جانب سے یہاں پہ مشتعل ہونے کی کوشش کی گئی تو گرفتاریاں کی گئی اور لاٹھی چارج کیا گیا، جس پر کافی بھرم ہوئے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہسپتال کے اندر ماحول بنایا گیا یہ کسی بھی صورت جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے۔ ڈاکٹروں کے ساتھ بھی انہوں نے کہا کہ ڈاکٹرز نے کس قانون کے تحت جو ہے تمام تر احتجاج جو ہے وہاں پر کیا اور اپنا کام چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ تنخواہ لے رہے ہیں لیکن آپ تمام تر کام چھوڑ کر اور احتجاج کرنے لگ گئے، جس پر ڈاکٹر نے کہا کہ ان کے تحفظات ہیں جس پر وہ اپنا پورا امن احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروا رہے تھے۔ اب گارنٹی مانگی گئی تھی عدالت کی جانب سے کہ جو ڈاکٹرز ہیں اگر وہ یقین دلاتے ہیں عدالت کو کہ وہ تمام تر شرائط ماننے کو تیار ہیں، ان کے جو ساتھی پکڑے گئے ہیں ان کو بھی چھوڑ دیا جائے گا، لیکن ڈاکٹرز نے تو ابھی تک تمام تر جو شرائط تھی ان کے ساتھ اتفاق نہیں کیا تھا، لیکن حکومت کی جانب سے یہاں پہ بھی کافی ڈھیل دکھائی دی گئی تھی کہ وہ تمام تر تحفظات جو ہیں وہ دور کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، فیصلہ اب آئے گا جس کے بعد دیکھنا یہ ہوگا کہ اب عدالت کی جانب سے کیا فیصلہ یہاں پر دیا جاتا ہے۔ علی عثمان، ان ڈاکٹرز کے مطالبات کیا ہیں؟ کوئی نجکاری کا معاملہ ہے؟ حکومت تو کہتی ہے کہ ہم نجکاری کر نہیں رہے، آج پریس کانفرنس بھی کی ہے خیبر پختونخوا کے وزیر صحت اور وزیر قانون نے، اس پریس کانفرنس کے اندر کیا کہنا تھا ان کا؟ جی بالکل، دیکھیے وزیر صحت جو ہیں ڈاکٹر ہشام، ان کی جانب سے کہا گیا کہ تمام تر جو چیزیں ہیں اگر وہاں پہ ان کو کوئی بھی اگر تحفظات ہیں ڈاکٹرز کے تو وہ دور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہیں پہ نہیں کہا کہ جو معاملات ہیں ہسپتالوں کے ان کو پرائیویٹائز کیا جائے گا، ان کی نجکاری کی جائے گی، یہ جو اصلاحات کی گئی ہیں یہ ہسپتالوں کو خود مختار بنانے کے لیے دی گئی ہیں، تمام تر جو ڈاکٹر ہیں وہ سول سروینٹ ہی رہیں گے، ان کی ملازمتیں ہیں ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن ان کی جانب سے یہ بھی واضح
واضح کیا گیا کہ کسی قسم کی رعایت جو ہے وہ یہاں پر نہیں برتی جائے گی. جو پلان حکومت کی جانب سے دیا گیا وہ یہی ہے کہ اگر ڈاکٹر کی جانب سے مزید مزاحمت کی گئی تو حکومت جو ہے وہ ہر قسم کی حکمت عملی کے لیے تیار ہے, اور ڈاکٹر کی جو گرفتاریاں ہیں انہوں نے کہا کہ مزید بھی کی جا سکتی ہے. واضح کیا انہوں نے کہ اگر کسی نے بھی اسپتالوں کے اندر توڑ پھوڑ یا دیگر یہاں پہ نقصان پہنچانے کی کوشش کی یا مزید احتجاج کر کے ماحول کو خراب کیا گیا تو جو صوبائی حکومت ہے وہ رعایت نہیں برتے گی. علی عثمان, ڈاکٹرز اب کیا کہتے ہیں جب حکومت یہ کہہ چکی ہے, اعلان کہہ رہی ہے, مسودہ دکھا رہی ہے کہ یہاں پر نجکاری کا کوئی معاملہ نہیں ہے. خیبر پختونخوا کے اسپتالوں کو نجکاری کی زد میں نہیں لایا جا رہا, پرائیویٹائز نہیں کیا جا رہا, تو پھر ڈاکٹرز کی کیا ریزرویشنز ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ ہماری ریزرویشنز ہیں؟ تو ان سے پوچھا کہ ریزرویشنز ہیں کیا آپ کی؟ جی بالکل, دیکھیے جو ڈاکٹروں کے تحفظات ہیں وہ آ رہے تھے ڈی ایچ کے, ان کا کہنا ہے کہ اس سے سیاسی مداخلت ہوگی اور اسپتالوں کے اندر جو تمام تر ایک سیاسی ماحول بنایا جا رہا ہے اور اسپتالوں کو پرائیویٹائز کیا جائے گا. لیکن حکومت ان کے دونوں جو ایجنڈے جو سامنے رکھ رہے ہیں ڈاکٹر, ان سے حکومت جو ہے بالکل لاتعلقی کا اعلان کر رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ اس قسم کی کوئی حکمت عملی موجود نہیں ہے, نہ ہی جو قانون بنایا گیا اس میں کچھ ایسی باتیں موجود ہیں کہ حکومت پرائیویٹائز کرنے جا رہی ہے یا کوئی اس طرح کا. بہت بہت شکریہ علی عثمان آپ کا. فیصل ملک, ہمارا تعلق اس ملک کے ساتھ ہے جہاں پر ہسپتالوں کے باہر بڑے بڑے بورڈ لگے ہوتے ہیں, ان بورڈز کے اوپر ہارن بنا ہوتا ہے اور کراس لگا ہوتا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس پریمیسز کے اندر, اس علاقے کے اندر ہارن بجانا منع ہے, کیونکہ مریض لوگ جو ہیں وہ آرام کر رہے ہوں گے, کسی کو کوئی دوائی دی ہوگی, وہ آرام کی کیفیت کے اندر ہوگا, وہ ڈسٹرب نہ ہو, ان کے آرام کے اندر خلل نہ پڑے. اور مہذب ممالک کے اندر تو اس سڑک کے اوپر جو ہے وہ ہارن بجانا, ہانک کرنا غیر مناسب سمجھا جاتا ہے, جرم کنسیڈر کیا جاتا ہے, ٹکٹس دیے جاتے ہیں, چالان کر دیے جاتے ہیں ان لوگوں کے. لیکن میرا تعلق اس بدقسمت ملک کے ساتھ ہے جہاں ہسپتالوں کے اندر نعرے بازی کی جاتی ہے, گملے توڑے جاتے ہیں, لوگوں کے سر پھوڑے جاتے ہیں, شیشے توڑے جاتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, گرفتاریاں کی جاتی ہیں, لیکن جب حکومت کے ساتھ پیچ اپ ہوتا ہے تو انہی ڈاکٹرز کے خلاف وہ تمام تر کیسز واپس لے لیے جاتے ہیں. ماضی کے اندر ہم نے دیکھا پنجاب کے اندر یہی صورتحال تھی, جن لوگوں کے لواحقین فوت ہو گئے ڈاکٹرز کی مبینہ نیگلیجنس کی وجہ سے, ان لوگوں کے خلاف قتل کے مقدمات بنائے گئے, لیکن جب آپ کا پیچ اپ ہوا آپ نے فوری طور کے اوپر کیسز واپس لے لیے, اور کوئی پوچھنے والا نہیں تھا ان لوگوں کے بارے میں جن کے پیارے اس دنیا سے ڈاکٹروں کی مبینہ غفلت کی وجہ سے چلے گئے. آج خیبر پختونخوا کے اندر دسواں دن ہے تحریک انصاف کی حکومت, ماضی کے اندر ڈاکٹرز کی اس قسم کی ہڑتالوں کی بھرپور حمایت کیا کرتی تھی, لیکن آج جب اپنے سر کے اوپر پڑی, جب موقفات عمل آیا, جب وقت کا پہیہ گھوما ہے, تو معلوم ہوا ہے کہ ڈاکٹرز کی ہڑتال کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. اب یہ تمام تر صورتحال آپ کے سامنے ہے, ڈاکٹرز کی ریزرویشنز ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انفلوئنس ہوگا, حکومت یہ کہتی ہے کہ ہسپتالوں کی نجکاری کی نہیں جا رہی, تو ڈاکٹرز بھی یہ کہتے ہیں کہ معلوم ہے ہمیں نجکاری نہیں کی جا رہی, لیکن پولیٹیکل انفلوئنس بڑھے گا, قیمتیں بڑھ جائیں گی. اور ہم نے یہ دیکھا بھی ہے کہ ٹیسٹوں کی قیمتیں بڑھ گئیں, ڈاکٹرز کے پاس جانے والے لوگوں کی تعداد کم ہو گئی, کیونکہ غریب لوگ اب سرکاری ہسپتالوں کے اندر بھی علاج نہیں کروا پا رہے, ادویات کی قیمتوں میں 5 سے 10% اضافہ ہو گیا ہے. تو یہاں پر قانون کیا کہتا ہے, انصاف کیا کہتا ہے, ہڑتال آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اور جو ریزرویشنز ہیں ان کو کس طرح ہم سیٹل ڈاؤن کر سکتے ہیں؟ رائے صاحب, ہیلتھ کو پروائیڈ کرنا اور وہ گرنٹیڈ ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر, اور ہیلتھ کے معاملات میں اگر جو ہے کوئی رکھنا ڈالتا ہے تو یہ تو بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی بات ہے. اور رہی بات ڈاکٹرز کی کہ وہ اس طرح سے ہڑتال کرتے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ ایشو جو ان کے ہیں ان کو پہلے عدالتوں میں لے کے آئیں, پھر اس کو عدالتوں میں سیٹل ڈاؤن اگر نہیں ہوتے تو پھر وہ پارلیمنٹ کے سامنے جا کے قانون سازی کے لیے پروٹیسٹ کریں. یہ ڈاکٹرز جو ان سے ہیں نا, ذرا سی بات ہوتی ہے یہ ہاسپٹل میں توڑ پھوڑ شروع کر دیتے ہیں. لیکن ملک صاحب یہاں پر دیکھیے, ڈاکٹرز کو مکمل طور کے اوپر قصوروار ٹھہرانا میری نظر کے اندر ٹھیک نہیں ہے. ان کو ہسپتالوں میں اس طرح کا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے, انہیں وارڈز کو بند نہیں کرنا چاہیے, انہیں ایمرجنسی کو تالے نہیں لگانے چاہیے. لیکن ہمارے ہاں جب تک احتجاج نہ کیا جائے, جب تک وارڈوں کو تالے نہ لگائے جائیں, جب تک گملے توڑے نہ جائیں, لوگوں کے سر پھوڑے نہ جائیں, کوئی سننے والا بھی تو موجود نہیں ہوتا. سر اس کے لیے آپ کے پاس پلیٹ فارم ہے, آپ عدالت میں جائیے. لیکن یہ تو نہیں ہے کہ عدالت کے اندر جا کے
ملک صاحب کیوں عدالت کے اندر جا کے ڈاکٹرز کو معلوم ہے کہ ان کا یہ ایشو فروٹفل ثابت نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو معاملہ ہے، یہ حکومت کا پروگیٹیو ہے کہ وہ کس انداز کے اندر حکومت کا نظام چلانا چاہتی ہے، اسپتالوں کو کس انداز کے اندر رن کرنا چاہتی ہے، یہ پروگیٹیو ہے حکومت کا، تو ڈاکٹرز کی داد رسی عدالتوں کے اندر تو میری نظر میں ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ نہیں رائے صاحب، بات یہ ہے کہ ہیلتھ جو ہے وہ گورنمنٹ نے پرووائڈ کرنی ہے، اس پوائنٹ کے اوپر جو ہے کانسٹیٹیوشن کی اس چیک کے اوپر جو ہے باقاعدہ چیلنج کیا جا سکتا ہے کہ آپ جو ہے ٹیسٹوں کی قیمت کس طرح بڑھا سکتے ہیں، یا آپ جو ہاسپٹل ہیں جو ہمارے ٹیکسوں سے بنے ہیں اور جو ہمارے ٹیکسز سے وہ چلتے ہیں ہاسپٹل، ان کو آپ پرائیوٹائز کس طرح کر سکتے ہیں، اور دوسری طرف پتہ نہیں وہ ہیلتھ کارڈ کا بھی انہوں نے سسٹم شروع کیا ہوا ہے، یہ میٹر سیٹل ڈاؤن عدالت میں ہو سکتے ہیں۔ اس کی نان اسی سے ملتی جلتی صورتحال یہاں پنجاب میں بھی ہے، سندھ کے اندر بھی تقریباً کچھ ایسی ہی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے لوگوں کو، تو کیوں نہیں آپ عدالت کے اندر جاتے؟ پنجاب کے اندر جو صورتحال ہے، ٹیسٹوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، ادویات کی قیمتوں کے اندر ایک مرتبہ پھر اضافہ کر دیا گیا ہے، جب یہ تبدیلی سرکار آئی تھی تو 100 سے 300% تک ادویات کی قیمتیں بڑھائی گئی تھیں، اور آج پھر یہ خبر آ رہی ہے کہ ادویات کی قیمتوں کے اندر 15% تک اضافہ کیا گیا ہے، تو کیوں نہیں آپ عدالت کے اندر جاتے؟ کیوں نہیں کہتے کہ اب سرکاری اسپتالوں کے اندر بھی غریب آدمی کا علاج ممکن نہیں رہا، یہاں پر ٹیسٹوں کی قیمتیں اتنی بڑھا دی گئی ہیں کہ غریب آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ تڑپ تڑپ کر مر جائے لیکن اپنے بچوں کو بھوک سے نہ مارے، کیونکہ یا وہ اپنا علاج کروا لے یا اپنے بچوں کی خوراک پوری کر دے، ان کی سکول کی فیسیں دے دے، یوٹیلیٹی بلز دے دے۔ بندہ جس کی تنخواہ 14,000 روپے ہے، یہ 15,000 روپے ہے، یہ حکومت پاکستان نے اس کی تنخواہ مقرر کی ہے کہ کم از کم تنخواہ اتنی ہوگی، اور ایوریج لوگ جو پاکستان کے اندر ہیں وہ اتنی ہی تنخواہ لیتے ہیں، کیسے گزارا کریں گے؟ ہسپتال کا ایک چکر سرکاری کا لگ جائے تو 4 سے 5,000 روپے آسانی کے ساتھ آپ کے خرچ ہو جاتے ہیں، کیونکہ اب ٹیسٹوں کی قیمتیں اتنی ہیں، تو کیوں نہیں آپ عدالت کے اندر جاتے؟ مسئلہ یہ ہے کہ رائے صاحب، ڈاکٹرز کا جو پیشہ ہے وہ شیوائے مسیحائی ہے اور شیوائے پیغمبری ہے۔ ڈاکٹرز ڈیمانڈ اگر کریں کہ جناب تنخواہیں بڑھائیں یا جو سا نا اس کو آپ اس طرح سے مسئلہ کریں، دوسری طرف گورنمنٹ کے پاس پیسے اتنے بھی نہ ہو کہ وہ جو ہے گورنمنٹ ہسپتالوں کے ٹیسٹ جو سے ان کو سبسڈائز کر سکے، تو پھر ڈاکٹروں کا احتجاج کرنا تنخواہیں بڑھانے کے اوپر، اور جو ہے یہ میرا خیال ہے غیر مناسب۔ کیا خیر، یہ تنخواہیں بڑھانے کے حوالے سے تو احتجاج ہے نہیں، میرا آپ سے درخواست یہی ہے کہ پبلک انٹرسٹ کے اندر جو ٹیسٹوں کی فیسیں بڑھائی گئی ہیں، جو غریب آدمی کے اوپر بہت بڑا بوجھ ہے، اس حوالے سے اس معاملے کو آپ لے کر عدالت کے اندر جائیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے ساتھ آپ کو غریب آدمی کی بہت ساری ڈھیروں دوائیں ملیں گی۔ اگلی کہانی کی طرف آپ کو لیے چلیں۔ اگلی کہانی کا تعلق پنجاب پولیس کے ساتھ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس قاسم علی خان نے کچھ اس قسم کے ریمارکس دیے ہیں کہ سن کے روح کانپ اٹھتی ہے۔ قاسم علی خان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اگر 1,000 کیسز کا فرانزک کروایا جائے تو 999 کیسز میں پولیس کی غفلت، نیگلیجنس، بدنیتی نظر آئے گی۔ صرف ایک کیس ایسا ہوگا، 1% کی بات نہیں کر رہا، 1,000 میں سے 1 کیس ایسا ہوگا جس کی میرٹ کے اوپر تحقیق کی گئی ہوگی۔ آج یہ کون سا معاملہ تھا کہ اس معاملے کے اندر جسٹس قاسم علی خان برہم نظر آئے؟ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر نعیم اختر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی نعیم اختر۔ جی بالکل رائے صاحب، لاہور ہائی کورٹ میں منشیات کے کیس میں مکمل مقدمہ جمع نہ کروانے پر جسٹس قاسم علی خان سی سی پی او کے بجائے ڈی آئی جی کے آپریشن کے پیش ہونے پر سخت برہم ہوئے، بلکہ برس پڑے۔ جسٹس قاسم نے کہا کہ جس افسر کو میں نے بلایا تھا وہ کیوں نہیں آیا، جس پر ڈی آئی جی آپریشن نے کہا کہ سی سی پی او چھٹی پر ہیں اس لیے پیش نہیں ہوئے، جس پر عدالت نے کہا کہ 7 اکتوبر کو سی سی پی او لاہور ذاتی طور پر طلب ہوں، ذاتی طور پر پیش ہوں، آپ ڈی آئی جی آپریشن نہیں ایس ایچ اے لاہور لگ رہے ہیں، پولیس افسران نے غفلت کی انتہا کر دی ہے، 1,000 کیسز کا فرازی کروائیں تو 999 کیسز میں تفتیش کی غفلت سامنے آئے گی، پولیس افسران اپنا کتنا درست کر لیں، پولیس کی غفلت سے مرتد ملزم رہا جاتے ہیں، جب پولیس افسر ان کو طلب کیا جاتا ہے تو وہ عدالت میں پیش نہیں ہوتے بلکہ مدعی پر پریشر ڈال کر کیس ہی واپس کروا لیتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ نعیم اختر آپ کا۔ جج صاحب، آپ میرے ملک کی معزز عدالت کے انتہائی معزز جج صاحب ہیں، آپ نے جو بات بیان کی ہے یقیناً یہی حقیقت ہے۔ یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ پولیس کس قسم کی کارکردگی دکھاتی ہے، کہاں پر تحقیق کی جاتی ہے، کہاں پر معاملات پیسے لے دے کے ختم ہوتے ہیں۔ سو آپ نے جو فگرز بتایا ہے، جو آپ نے ریشو بتائی ہے، 100% درست ہے، لیکن آپ جن عدالتوں کے اندر بیٹھ کر انصاف کر رہے ہیں اس کی بنیاد
تو یہی تحقیقات اور تفتیش ہوتی ہے. اگر 1000 میں سے 999 کیسز کے اندر پولیس کی میل اف آئی ڈی ہے تو پھر آپ کس قسم کا انصاف دے رہے ہیں؟ انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ یہ سوال ہے میرا آپ سے اور میں توقع رکھتا ہوں کہ آپ اس سوال کا جواب ضرور دیں گے. فیصل ملک ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل ملک صاحب, معاملہ عدالتی ہے, عدالتوں کا ہم بہت زیادہ احترام کرتے ہیں, ہمارے سر ماتھے کے اوپر عدالتوں کے تمام تر آبزرویشنز, ان کے فیصلے ہمیں انہیں منوان تسلیم کرنا ہے, لیکن جہاں پر کوئی ایمبیگوٹی آ جاتی ہے, جہاں پر چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے, وہاں پر ہم سوال ضرور اٹھاتے ہیں. اور یہاں پر یہی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ آپ جسٹس قاسم علی خان کا کہنا یہ ہے کہ 1000 میں سے 999 کیسز کے اندر پولیس کی میل اف آئی ڈی بدنیتی نظر آتی ہے, ایک کیس جو ہے وہ درست تحقیق ہوتا ہے, تو یہ کس قسم کا انصاف ہے اس ملک کے اندر؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک کے اندر نظام انصاف درست سمت کے اندر جا رہا ہے؟ اگر درست سمت کے اندر نہیں جا رہا تو پھر ان عدالتوں کا کیا جواز موجود ہے؟ ویسے بات یہ ہے کہ لا جو ہے وہ ڈیفرینشیشن کریٹ کرتا ہے کہ جو عدالتیں ہیں وہ انویسٹیگیشن کے اندر مداخلت نہیں کریں گی. میں کہتا ہوں یہی سب سے بڑی جو انسی ہے, یہ ایک رکاوٹ ہے انصاف کی فراہمی کی, کیونکہ نچلی سطح کے اوپر جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو اس میں اتنا زیادہ جو ہے وہ پولیس کی طرف سے, پروسیکیوشن کی طرف سے اتنا زیادہ ڈسٹارٹ کر دی جاتی ہے ایویڈنس کو, یا مینیور کر دی جاتی ہے سفارش کی وجہ سے, پیسے کی وجہ سے, دباؤ کی وجہ سے, گورنمنٹ کی پسند ناپسند کی وجہ سے, تو وہ اس کے بعد پھر جب وہ عدالتوں تک میٹر آتا ہے تو وہ بالکل روٹن ہو چکا ہوتا ہے. اس کے اوپر پھر عدالتوں کو جو ہے نا کیا وہ کیا کر سکتی ہیں, ان کو چھوڑنا ہی پڑے گا. جب تک آپ پولیس کو کے نظام کو ہائی کورٹ کے تابع نہیں کریں گے, ایڈمنسٹریٹو سے نکالیں گے نہیں اور ہائی کورٹ کے تابع نہیں کریں گے, تب تک یہ معاملہ اسی طرح نہیں. ملک صاحب, کیا کسی ملک کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ پولیس سسٹم جو ہے وہ کسی عدالت کے ماتحت ہو یا عدالت اسے لک آف کرتی ہو تحقیقاتی نظام؟ پوری دنیا میں سر ایسا ہے کہ انویسٹیگیشن کو بھی باقاعدہ طور کے اوپر چیک کیا جا سکتا ہے, عدالتوں میں چیلنج کیا جا سکتا ہے. انیشل سٹیج کے اوپر جو ہے اگر ایویڈنس ڈسٹارٹ ہو رہی ہوں یا ایویڈنس کل ہو رہی ہوں یا ایویڈنس فیبریکیٹ ہو رہی ہوں تو اس کے اوپر جو ہے تفتیشی کے اوپر سرزنش ہو سکتی ہے, عدالت کو کے میں جایا جا سکتا ہے, اس کے جو ہے نا پکڑا جا سکتا ہے. تو یہ معاملہ تو پاکستان کے اندر بھی ہو سکتا ہے, اگر کسی کو تحقیقات کے حوالے سے کوئی ریزرویشن ہو تو وہ پولیس کے ہائی اپس کے پاس جاتا ہے, وہاں پر اس کی داد درسی نہ ہو تو وہ 122 کی درخواست دائر کر دیتا ہے. سر 122 کی جو ہے نا ایمبٹ بڑا نیرو ہے, وہ ڈائریکشن عدالتیں دے سکتی ہیں کہ لا کے سپیکٹرم کے مطابق اب یہ لا بنتا ہے اور اس کے مطابق یہ کام کریں, لیکن تفتیش کن کن حقائق کے اوپر ٹریول کرے کو لے کے چلے یہ تو نہیں عدالتیں کہہ سکتی, کیونکہ یہ تو ان کا اپنا پولیس کا ڈومین ہے کہ وہ کس جس طرح مرضی تفتیش کو چلائیں. تفتیش میں مداخلت جو ان سی ہے وہ عدالتوں کو کرنی چاہیے, جو کہ انٹرنیشنل اور بھی ملکوں میں ہوتی ہے, کہ جہاں پہ دیکھے کہ تفتیش جو ان سی ہے نا وہ میل اف آئی ڈی ہو رہی ہے اس کے اندر اور میل غلط تفتیش ہو رہی ہے, تو اس کو بھی چیک کرنے کا ایک نظام, ایک طریقہ, ایک ہونا چاہیے, ایک لا ہونا چاہیے. تبدیلی سرکار, بڑے دعوے کیے تھے آپ نے, ہم نے تسلیم کر لیا, ہم مان لیتے ہیں کہ ماضی کی حکومتیں کرپٹ تھیں, ماضی کی حکومتوں کو عوام کی فکر نہیں تھی, ماضی کی حکومتوں کو نظام انصاف کا کوئی فکر نہیں تھا, لیکن اب تو حکومت آپ کی ہے, اب آپ کو آئے ہوئے 100 دن نہیں ہوئے, آپ کو آئے ہوئے 200 دن نہیں ہوئے, 300 دن نہیں ہوئے, اب تو آپ کو آئے ہوئے 1.5 سال کا عرصہ ہونے کو ہے, اب تو کچھ تبدیلی کے رنگ دکھائیے, اب تو ہمیں تبدیلی کے ثمرات دکھائیے. میں سمجھتا ہوں کہ چیف لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس قاسم علی خان کا یہ ریمارکس جو ہے وہ آپ کے لیے چشم کشا ہونے چاہیے, آپ کی عقل کے جو بند دروازے ہیں, جو بند دریچے ہیں آپ کی عقل کے, ان کو کھولنے کے لیے کافی ہے کہ یہاں پر انصاف فراہم نہیں کیا جا رہا. آپ کی جماعت کا نام تحریک انصاف ہے, آپ کا منشور کا پہلا جو جملہ ہے, جو پہلا نقطہ ہے, وہ انصاف کی فراہمی سے متعلق ہے. اگر آپ انصاف فراہم نہیں کر سکتے تو پھر آپ کے دعوے کہاں ہیں, وعدے کہاں ہیں, نعرے کہاں ہیں؟ کیا یہی سمجھا جائے کہ سب ہوا کے اندر اڑ گئے, چلے گئے؟ اگلی کہانی کی طرف آپ کو لیے چلے. اگلی کہانی کا تعلق مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے. مسلم لیگ نون کی نائب صدر, مرکزی رہنما مریم نواز کے ڈاکٹر کا کہنا یہ ہے کہ مریم نواز کو جیل کے اندر بی کلاس نہیں دی گئی, مریم نواز کو مچھر اور کھٹمل تنگ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر ابن علی موجود ہیں, ابن علی سے جان لیتے ہیں کہ مزید اس حوالے سے کیا کہنا تھا اور کیا واقعتاً مریم نواز کو بی کلاس نہیں دی گئی. جی ابن علی,
ایسا بالکل مریم نواز کو جو ہے وہ نہ صرف چھوٹے سے سیل میں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے بلکہ جس کمرے میں ان کو جو ہے وہ رکھا گیا ہے جس سیل میں رکھا گیا ہے وہاں پر کھٹمل اور مچھر ہونے کا بھی جو ہے وہ ڈاکٹر عدنان کی جانب سے کہا گیا ہے اور بنیادی سہولیات جو ہے وہ میسر نہ کرنے پر ڈاکٹر عدنان نے جو ہے وہ اس تشویش کا اظہار کیا ہے کہ جو ہے وہ حالت اور طبیعت جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے. مریم نواز کو گھر سے کھانا منگوانے اور دیگر اشیاء ضروریات منگوانے پر بھی جو ہے وہ جیل حکام نے پابندی لگا رکھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جیل حکام کی جانب سے جو بیٹر کلاس دیے جانے کا اور بالخصوص وزارت داخلہ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ مریم نواز کو جو ہے وہ بیٹر کلاس دی جائے اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. پیشیوں پر جب مریم نواز آتی ہیں تو وہ بھی جو ہے وہ بڑے باشگاف الفاظ میں یہ کہتی ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے وہ پریشانیاں دے کر یا جو ہے وہ اس طرح تنہائی میں رکھ کر جو ہے وہ ان کو توڑا نہیں جا سکتا وہ جیل خان. بہت بہت شکریہ ابن علی آپ کا. مریم نواز کے ڈاکٹر کا کہنا کیا تھا یہ آپ نے سن لیا, لیکن مریم نواز آپ کے چچا آپ کے والد اس ملک کے اس صوبے کے کئی سال تک ڈیکیڈز کے میں اگر یہ دیکھا جائے تو صورتحال چلی جاتی ہے حکمران رہے ہیں. کیا کھٹمل اور یہ مچھر صرف امیر لوگوں کو کاٹتے ہیں, غریب لوگوں کو جو عام لوگ ہیں جو عام سٹیزنز ہیں ان کو نہیں کاٹتے؟ اور اگر یہ مچھر اور کھٹمل سبھی کو کاٹتے ہیں, ہر انسان کے ساتھ یہ برابری کا سلوک کرتے ہیں, تو جب آپ کی حکومت تھی تب آپ کیا کرتی رہیں؟ میاں محمد نواز شریف نے گزشتہ دنوں ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا, انہوں نے کہا کہ آج مجھے معلوم ہو رہا ہے کہ انصاف کے حصول کے لیے کتنی مشکلات, کتنے پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں, وکیلوں کو کتنی بھاری بھاری فیسیں دینا پڑتی ہیں. چلیے یہ ادراک میاں محمد نواز شریف کو ہو چکا, اور میرا خیال ہے کہ اب مریم نواز کو بھی اس بات کا ادراک ہو جائے گا کہ مچھر اور کھٹمل صرف امیر لوگوں کو اشرافیہ کو نہیں کاٹتے, یہ عام لوگوں کو بھی کاٹتے ہیں. آپ اگر اقتدار کے اندر دوبارہ آتی ہیں تو آئی ہوپ کہ جیلوں کی حالت تو کسی حد تک بہتر ضرور ہو جائے گی. فیصل ملک صاحب, قانونی نقطہ اس میں کیا ہے, بیٹر کلاس کیوں نہیں دی جا رہی, اور یہ کھٹمل اور مچھروں کے اوپر کوئی قانون کوئی حد لگ سکتی ہے؟ کھٹمل اور مچھروں کے اوپر تو کوئی قانونی حد نہیں لگ سکتی. جتنا یہ پریزن اتھارٹیز کو جو ہے جو فنڈز ملے گا اس کے مطابق ہی وہ اس کو مینج کریں گے. رہی بات جو ان سی ہے کہ ان کو جو ہے اپر کلاس کیوں نہیں دی گئی, تو یہ جو ہے سیاسی اسیر تو نہیں ہے, یہ اس کے ایمبٹ میں نہیں آتے بی کلاس کے ایمبٹ میں, کیونکہ کچھ رولز ہیں جو ڈائریکشن دیتے ہیں, ایک سمت دیتے ہیں گورنمنٹ کو کہ وہ بی کلاس کسی کو دے یا نہ دے. وہ الٹیمیٹلی اس کا فائنل فیصلہ تو گورنمنٹ نے کرنا ہوتا ہے, پروگیٹیو ہے اس کا, اس کا پروگیٹیو ہے کہ اس نے جو بی کلاس کسی کو دینی ہے کہ نہیں دینی. بات یہ ہے کہ کیا ان کا یہ 40 سال کے عرصے میں یہ حکومت کرتے رہے ہیں, کیا ان کا ذمہ داری نہیں بنتی تھی کہ ہم عوام لوگوں کو بھی, عام لوگوں کو بھی, عوام جو یہ ان کو بھی جو ہے انسان سمجھے اور ایسی قانون سازی کریں جس سے جو ان سے ہے نا عوام کو جو ہے. جی ملک صاحب, پاکستان کے اندر جیلوں کی صورتحال کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, جیلوں کے اندر جو تعداد ہے جو کیپیسٹی ہے اس سے کہیں زیادہ 3 سے 4 گنا زیادہ بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ قیدیوں کو رکھا جاتا ہے. سفوکیشن ہے وہاں پر, جو صورتحال مریم نے بیان کی ہے یہ بھی ہے. یہ تو شکر کریں کہ ان کو صرف مکھیاں مچھر اور کھٹ تنگ کر رہے ہیں, بصورت دیگر حالات تو بہت زیادہ سنگین ہیں. آئی ہوپ کہ مریم نواز اگر اقتدار کے اندر آتی ہیں تو اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے, قابو کرنے کے لیے اپنا کردار ضرور ادا کریں گی. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اپنے میزبان رائے حسنین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے, کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان.